बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाजरीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले एक ऐसे वक्त की खबर दी थी जिसका तसव्वुर सुनकर इंसान चौंक जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि एक मरहला ऐसा आएगा जब दुनिया दो वाज़े खैमों में बट जाएगी। एक खैमा खालिस ईमान का होगा जिसमें नफाक की आमेजिश ना होगी, और दूसरा खैमा खालिस नफाक का होगा जिसमें ईमान की कोई रमक बाकी ना रहेगी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जुमला ऐसा फरमाया जो इस हदीस को महज इखलाकी नसीहत नहीं रहने देता, बल्कि आने वाले वाक़यात की एक संगीन निशानदेही बन जाता है। फरमाया, जब ये दोनों खैमे वाज़े हो जाएं तो दज्जाल का इंतज़ार करना। नाजरीन, बोर्ड ऑफ पीस के नाम पर दुनिया की जो हालिया तकसीम है, इसके तनाजुर में सवाल ये पैदा होता है कि आया वही हालात आज हमारे सामने ज़ाहिर हो रहे हैं जो इस हदीस में बयान हुए हैं। यही हमारी आज की वीडियो का बुनियादी मौजू है, और हम आपको मौजूदा आलमी सियासत के तनाजुर में ये बताने वाले हैं कि मौजूदा हालात और बयान की गई हदीस का क्या लिंक बनता है। नाजरीन, आज की दुनिया को अगर रोज़मर्रा खबरों, सुर्खियों और फौरी तज्जियों से हटकर एक गहरे तनाजुर में देखा जाए तो एक अजीब मगर वाज़े सी सफ़बंदी उभरती हुई नज़र आती है। ये सफ़बंदी सिर्फ सियासी इत्तेहादों तक महदूद नहीं, ना ही इसे सिर्फ मुआशी बलाग्स या अस्करी मुआहदों का नतीजा कहा जा सकता है। दरअसल ये तकसीम आहिस्ता आहिस्ता अक़ीदे, वफादारी और मरकज़ियत के गिर्द बनी महसूस हो रही है। ऐसी तकसीम जो बज़ाहिर नज़र नहीं आती मगर असरात पूरी दुनिया पर मुरतब कर रही है। इसी तनाजुर में अगर हम यरूशलेम को देखें तो ये शहर महज एक मुतनाज़ इलाका नहीं रहा। सदियों तक इसे मजहबी इख्तलाफ, तारीखी दावों और सियासी कशमकश का मरकज़ कहा जाता रहा, मगर अब सूरत हाल इससे आगे बढ़ चुकी है। ये एक गैर मामूली तेज़ी के साथ आलमी सियासत का महवर बनता जा रहा है, और ये तब्दीली किसी एक फ़ैसले या हुकूमत का नतीजा नहीं बल्कि एक तवील सिलसिले की कड़ी मालूम होती है। नाजरीन, दुनिया की दो खैमों की तकसीम वाली हदीस में की गई पेशगोई आज हमारी आंखों के सामने पूरी होती नज़र आ रही है। अमरीकी सदर की जानिब से तरतीब दिया गया नया बैनुल अक़वामी निज़ाम दुनिया को दो वाज़े खैमों में तकसीम कर चुका है। ये तकसीम महज सियासी या मुआशी नहीं बल्कि अक़ीदे और ईमान की बुनियाद पर होती हुई महसूस हो रही है। ट्रंप ने गज़ा की जंग बंदी पर फ़लस्तीनियों और इसराइलियों को दबाव के ज़रिए आमादा किया, और इसके फ़ौरन बाद एक नए आलमी निज़ाम का ऐलान किया जिसे इसने बोर्ड ऑफ पीस का नाम दिया। इस बोर्ड में तकरीबन 7 बड़ी ताकतों को शामिल करने की बात की गई। नाजरीन, सद जंग के खात्मे के बाद ये पहला मौका है कि दुनिया दोबारा वाज़े तौर पर दो बड़े ब्लॉक्स में तकसीम होती दिखाई दे रही है। और दिलचस्प बात यह है कि इसी दौरान रूसी सदर पुतिन ने अपने हालिया बयानात में खुद को एक ईसाई सल्तनत का नुमाइंदा करार दिया और अफ़गान हुकूमत को रूस का मुमकिना इत्तेहादी कहा। पुतिन ने कहा कि रूस अफ़गानिस्तान के साथ मिलकर दहशतगर्दी के खिलाफ काम करेगा। नाजरीन, ये बयान इसलिए गैर मामूली है क्योंकि अमेरिका, जिसे कभी मुजाहिदीन का सरपरस्त कहा जाता था, 20 साल की तवील जंग के बावजूद अफ़गानिस्तान में नाकाम हो चुका है। उधर पीस बोर्ड या आलमी इत्तेहाद में शामिल ममालिक की फहरिस्त पर नज़र डालें तो इसमें आज़रबाईजान, अर्जेंटाइन, आर्मीनिया, अल्बानिया, इंडोनेशिया, हंगरी, मिस्र, बेलारूस, बहरीन, कुवैत, काज़ाकिस्तान, उर्दन, इसराइल, सऊदी अरब, कतर, पाकिस्तान, मराकश, उज़्बेकिस्तान, मुत्तहिदा अरब इमारात और तुर्की शामिल हैं। इन ममालिक में अक्सरियत मुस्लिम ममालिक की है, और ख़ास तौर पर वो मुस्लिम ममालिक जो इसी खित्ते से ताल्लुक़ रखते हैं जहां आखिरी मार्कों की पेशगोइयाँ की गई हैं, सिवाय इंडोनेशिया के। नाजरीन, ये सब ममालिक बज़ाहिर अमन के नाम पर इकट्ठे किए जा रहे हैं, मगर हकीकत ये है कि इस इत्तेहाद का बुनियादी मकसद खित्ते में इसराइल की मरकज़ियत और बालादस्ती को मुस्तहकम करना दिखाई देता है।
کہا جا رہا ہے کہ بین الاقوامی امن فورس غزہ میں استحکام لائے گی اور حماس کو ختم کرے گی، مگر زمینی حقیقت یہ ہے کہ یہ پورا انتظام اسی خطے میں اسرائیلی غلبے کو مستقل بنانے کی کوشش ہے۔ ناظرین، آج یہی وہ خطہ ہے جہاں دنیا کی نظریں مرکوز ہیں، ایک چھوٹا سا جغرافیائی علاقہ مگر عالمی طاقتوں کے اعصاب پر سوار۔ ہر فیصلہ، ہر بیان اور ہر عسکری قدم کسی نہ کسی طرح اسی خطے سے جڑتا دکھائی دیتا ہے۔ اگر احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا بغور مطالعہ کیا جائے تو آخری زمانے کے واقعات کی صرف نشانیاں ہی نہیں بلکہ ایک ترتیب بھی بیان کی گئی ہے۔ سب سے پہلے بیت المقدس کی آباد کاری اور اس کا مرکزی حیثیت اختیار کرنا، پھر مدینہ منورہ کی ویرانی، اس کے بعد ایک عظیم جنگ، پھر قسطنطنیہ کی فتح اور اس کے بعد دجال کا ظہور۔ ناظرین، قسطنطنیہ یعنی آج کا استنبول وہ شہر ہے جو ایک زمانے میں مسلمانوں کے ہاتھوں فتح ہو چکا تھا، مگر پھر وقت کے ساتھ یورپ کے اثر میں چلا گیا، اور احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ اشارہ ملتا ہے کہ آخری زمانے میں یہ شہر دوبارہ یورپی تسلط میں جائے گا اور پھر مسلمانوں کے ہاتھوں ایک مرتبہ پھر فتح کیا جائے گا۔ یاد رکھیں، یہ کوئی معمولی واقعہ نہیں ہوگا بلکہ عظیم واقعات کی ایک طویل ترتیب کا حصہ ہوگا جس کے بعد دنیا کی سمت یکسر بدل جائے گی۔ آج کی عالمی صورتحال پر نگاہ ڈالی جائے تو کئی واقعات حیران کن طور پر اسی ترتیب میں جڑے محسوس ہوتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے پہلے دور حکومت میں یروشلم کو عملاً اس خطے کا ہیڈ کوارٹر قرار دیا تھا۔ اسی طرح امریکی سفارت خانہ تل ایبب سے منتقل کر کے یروشلم لے جایا گیا اور اسے باضابطہ طور پر اسرائیل کا دارالحکومت تسلیم کیا گیا۔ یاد رکھیں، یہ اقدام محض ایک سفارتی فیصلہ نہیں تھا بلکہ اس کے بعد یروشلم عالمی سیاست کا مرکزی کردار بنتا چلا گیا۔ ناظرین، حیرت کی بات یہ ہے کہ بیان کی گئی کئی نشانیاں بیک وقت واضح ہوتی جا رہی ہیں۔ یروشلم کی مرکزیت، عالمی بلاکس کی نئی صف بندی، مسلم دنیا کی اندرونی تقسیم اور بڑی طاقتوں کا مذہبی شناخت کی طرف رجوع، یہ سب محض اتفاق نہیں لگتا۔ ناظرین، یہاں سوال یہ نہیں کہ یہ سب کب ہوگا، اصل سوال یہ ہے کہ آیا موجودہ عالمی سیاسی صورتحال انہی مراحل اور احادیث کی پیشگوئیوں کی ابتدا ہے جو بیان ہوئے ہیں۔ ناظرین، اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں لازمی بتائیے گا۔ ان تمام تبدیلیوں کے بعد ایک اور سنگین پیشگوئی سامنے آئی۔ یہ پیشگوئی فارس یعنی ایران کی تباہی سے متعلق ہے۔ صحیح مسلم کی روایات میں آتا ہے کہ سب سے پہلے فارس ہلاک ہوگا، پھر اس کے بعد عرب۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ایک روایت میں فرمایا کہ سب سے پہلے ہلاک ہونے والے فارس کے لوگ ہوں گے اور اس کے بعد عربوں کی باری آئے گی۔ ناظرین، یہاں فارس سے مراد وہ ایران ہے جو قدیم زمانے میں فارسی سلطنت کا مرکز تھا، جہاں تخت جمشید اور پرسی پولس جیسے عظیم شہر آباد تھے۔ ایران کو تاریخی اعتبار سے دو بڑے حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ ایک مشرقی علاقہ بلوچستان اور خراسان شامل ہیں، اور دوسرا وہ مرکزی فارس کا علاقہ جہاں قدیم فارسی بادشاہوں کی حکومت قائم تھی۔ ناظرین، احادیث اور آثار میں اشارہ ملتا ہے کہ جب ایران پر حملہ ہوگا تو خلیج فارس میں جہاز رانی شدید متاثر ہو جائے گی، بلکہ ممکن ہے کہ وہ مکمل طور پر بند ہو جائے۔ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ دنیا کا تقریباً 37% تیل رک جائے گا۔ نہ سعودی عرب کا تیل باہر جا سکے گا، نہ دبئی، نہ قطر، نہ کویت، نہ بحرین اور نہ ہی عراق کا۔ اس کی بنیادی وجہ خلیج فارس کا وہ تنگ سمندری راستہ ہے جسے اسٹریٹ آف ہرمز کہا جاتا ہے۔ یاد رکھیں، اگر اس مقام پر جنگ چھڑ گئی تو یہ راستہ بند ہو جائے گا اور اس کے اثرات پوری دنیا پر مرتب ہوں گے۔ اور اسی پیشگوئی کے حوالے سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، قریب ہے کہ مشرق کا سمندر بند ہو جائے گا اور اس میں کوئی کشتی چلنے کے قابل نہ رہے گی، یہاں تک کہ ایک بستی کے لوگ دوسری بستی تک نہ جا سکیں گے۔ بعضوں کا کہنا ہے کہ یہ صورتحال ایک عظیم جنگ کے دوران پیش آئے گی اور وہ عظیم جنگ حضرت امام مہدی کے زمانے میں ہوگی۔ ناظرین، روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ جب اس عظیم جنگ کے لیے
मुसलमानों का लश्कर इकट्ठा होगा तो यहूदी एक बड़ा धोखा देंगे। हालात इंतहाई नाजुक रुख इख्तियार कर लेंगे। इसी तनाजुर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरब के बारे में सख्त अल्फाज में ये इरशाद फरमाए। आपने फरमाया, अरब की हलाकत करीब आ चुकी है। हज़रत ज़ैनब बिनत हजश रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती हैं कि एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नींद से बेदार हुए तो आपका चेहरा मुबारक सुर्ख था और आप फरमा रहे थे, अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। अरब की तबाही उस शर से होगी जो करीब आ चुका है। आज याजूज माजूज की दीवार में इतना शगाफ पड़ चुका है। और यह कहते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंगूठे और शहादत की उंगली से दायरा बनाकर इरशाद फरमाया। नाज़रीन, ये रिवायत सही बुखारी और मुस्लिम दोनों में मौजूद है। इस हदीस से वाज़े होता है कि याजूज व माजूज का फितना भी दूर नहीं और उनके निकलने से पहले अरब में शदीद बारिश आएगी। ये वो तबाही होगी जो अंदरूनी कमज़ोरियों, बाहमी इख्तलाफात और आलमी कशमकश के नतीजे में सामने आएगी। इसी तरह हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कबाइल में सबसे जल्द ख़त्म होने वाला कबीला कुरैश है। ये अल्फाज इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि जो कौमें कभी मरकज़ इक़्तिदार थीं वही सबसे पहले आजमाइशों की जद में आ गईं। नाज़रीन, याद रखें, ये तमाम निशानियां हमें किसी खौफ में मुब्तला करने के लिए नहीं बल्कि झंझोड़ने के लिए हैं, ताहम हम समझ सकें कि दुनिया जिस समत जा रही है वो महज सियासी तब्दीली नहीं बल्कि एक बड़े अंजाम की तरफ बढ़ती हुई तारीख है। नाजरीन, आपको मज़ीद बताते चलें कि ये दुनिया पहली बार दो हिस्सों में तकसीम नहीं हुई। पहली जंग अज़ीम के बाद खिलाफत उस्मानिया का ख़ात्मा हुआ। दूसरी जंग अज़ीम में दुनिया दो ब्लॉक्स में, फिर सर जंग आई और सोवियत यूनियन के ख़ात्मे के बाद ये तकसीम वक्ती तौर पर ख़त्म हो गई, मगर ये तकसीम नज़रियाती थी, अक़ीदे की बुनियाद पर नहीं थी। 11 सितंबर 2001 के बाद दुनिया एक बार फिर एक कतबी निज़ाम में दाखिल हुई और अमेरिका ने ऐलान किया कि या तो हमारे साथ हो या हमारे खिलाफ। पूरी दुनिया तालिबान के खिलाफ इकट्ठी हो गई, मगर अंजाम वही निकला जो तारीख में बार बार दोहराया गया। ताकत हमेशा हक पर गालिब नहीं रहती। नाजरीन, अब ये सवाल नहीं कि क्या हो रहा है क्या नहीं, सवाल ये है कि हम इसे किस नज़र से देख रहे हैं। क्या हम सिर्फ खबरें सुन रहे हैं या उन निशानियों को समझने की कोशिश कर रहे हैं जिनके बारे में हमें सदियों पहले खबरदार कर दिया गया था। क्योंकि जब दो खैमे वाजे हो जाएं तो फिर इंतज़ार नहीं किया जाता, पहचानना पड़ता है। नाजरीन, याद रखें, अब जो दुनिया दो खैमों में बटी हुई दिखाई दे रही है ये कोई अचानक पैदा होने वाली सियासी तकसीम नहीं बल्कि वही मंजरनामा है जिसकी खबर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदियों पहले दे दी थी। सवाल ये नहीं रहा कि दुनिया तकसीम हो रही है या नहीं, सवाल ये है कि क्या ये वही तकसीम है जिसका जिक्र अहादीस में आया है। नाजरीन, माजी करीब में देखें तो तकरीबन 2 साल पहले यूक्रेन की जंग के आगाज़ के बाद आलमी नक्शा तेज़ी से बदलना शुरू हुआ। एक तरफ अमरीका, यूरोप और नेटो के तमाम ममालिक सफारा हो गए और दूसरी तरफ रूस, चीन और उसके इत्तेहादी खड़े हो गए। बज़ाहिर ये एक जोग्राफियाई और सियासी कशमकश थी, लेकिन अगर गहराई में देखा जाए तो ये तकसीम महज ताकत की नहीं बल्कि नज़रियात, अकायद और आलमी क़यादत की जंग बनती जा रही है। डोनाल्ड ट्रंप के इक़्तिदार में आने के बाद एक बार फिर इब्राहीम मुआहदे को ज़िंदा करने की कोशिश की गई। इसराइल इस मंसूबे पर दिल से राज़ी नज़र आया क्योंकि उसका बुनियादी मकसद वाज़ेह है, यानी यरूशलेम को आलमी ताकत के मरकज़ के तौर पर तस्लीम करवाना। क्योंकि यहूदी अकीदे के मुताबिक उनका मसीहा आएगा और यरूशलेम से पूरी दुनिया पर हुकूमत करेगा। लेकिन मुसलमान अच्छी तरह जानते हैं कि जिस मसीहा का इंतज़ार यहूदी कर रहे हैं वो दर हकीकत दज्जाल होगा, ना कि निजात दहिंदा। नाजरीन, ये बात शायद आप भी बखूबी जानते होंगे कि यहूदी एक अरसा से दज्जाल की आमद की तैयारियां कर रहे हैं और इनके ज़हूर के मुंतज़िर हैं क्योंकि वो इसको अपना मसीहा और निजात दहिंदा मानते हैं। नाजरीन, याद रखें, आज से 40-50 साल पहले जब दज्जाल, इमाम महदी और आखिरी जंगों का जिक्र किया जाता था तो बहुत से लोग इसे महज कहानियाँ समझते थे। किसी ने कहा ये मन घड़त बातें हैं और किसी ने कहा ये कमज़ोर और मौजू अहादीस हैं और किसी ने इसे फ़िरका वाराना नज़रियात कहकर नज़रअंदाज कर दिया। लेकिन आज हालात हमें एक
ایسے مقام پر لا کر کھڑا کر چکے ہیں جہاں ان باتوں کو نظر انداز کرنا ممکن نہیں رہا۔ اگر آپ 57 اسلامی ممالک کے نقش غور سے دیکھیں تو ایک بات حیران کن طور پر واضح ہو جاتی ہے کہ آخری زمانے کے بڑے واقعات کا مرکز وہی علاقہ بنتا ہے جس کی نشاندہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی، یعنی شام، فلسطین، عراق اور جزیرہ عرب۔ ناظرین، یہ تھا تفصیلی نقشہ موجودہ عالمی سیاست اور احادیث نبوی میں کی گئی پیشگوئیوں کا۔ آئیے اب بات کرتے ہیں قیامت کی ان بڑی نشانیوں کی جن کے ظاہر ہونے کا ذکر واضح احادیث میں ہے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم قیامت کے بارے میں گفتگو کر رہے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک تم 10 بڑی نشانیاں نہ دیکھ لو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا، دھواں، دجال، دابت الارض، سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول، یاجوج ماجوج، 3 بڑے زلزلے، ایک مشرق میں، ایک مغرب میں اور ایک جزیرہ عرب میں ہوگا، اور آخر میں یمن سے آگ کا نکلنا جو لوگوں کو ہانک کر ایک جگہ لے جائے گا۔ ناظرین، ان 10 لائنوں میں سب سے پہلی اور سب سے بڑی نشانی دجال کا ظہور ہے، اور یاد رکھیں کہ دجال کے فتنے کے بارے میں نہایت سخت استعمال الفاظ ہوئے ہیں۔ آپ نے فرمایا، حضرت آدم سے لے کر قیامت تک دجال سے بڑا کوئی فتنہ نہیں آیا۔ فرمایا، دجال ایک آنکھ سے کانا ہوگا اور اس کی پیشانی پر کافر لکھا ہوگا، جسے ہر مومن پڑھ سکے گا، چاہے وہ پڑھا لکھا ہو یا نہ ہو۔ وہ اپنے ساتھ جنت اور جہنم لائے گا، لیکن اس کی جنت دراصل جہنم ہوگی اور اس کی جہنم دراصل جنت۔ روایات کے مطابق دجال کے پاس غیر معمولی قوتیں ہوگی۔ وہ آسمان کو حکم کرے گا تو بارش برسے گی، زمین کو حکم کرے گا تو فصلیں اگے گی، اور وہ لوگوں کو دنیاوی آسائشوں کے ذریعے آزمانے کی کوشش کرے گا۔ دجال 40 دن زمین پر رہے گا، پہلا دن 1 سال کے برابر، دوسرا دن 1 مہینے کے برابر، اور باقی دن عام دنوں جیسے ہوں گے۔ وہ پوری دنیا گھومے گا لیکن مدینہ منورہ میں داخل نہ ہو سکے گا، کیونکہ وہاں فرشتے پہرا دے رہے ہوں گے۔ جب وہ مدینہ کے قریب پہنچے گا تو 3 زلزلے آئیں گے، اور ہر منافق مرد اور عورت مدینہ سے نکل کر دجال کی طرف بھاگیں گے۔ ناظرین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید فرمایا کہ دجال کے پیروکاروں میں اکثریت یہودیوں اور بدوی عربوں کی ہوں گی۔ خاص طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اصفہان کے 70,000 یہودی دجال کے ساتھ ہوں گے جو مخصوص چادریں پہنے ہوں گے۔ ناظرین، دجال کے حوالے سے ایک سوال یہ ہے، دجال کہاں ہے؟ اس حوالے سے حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال ایک جزیرے میں زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے اور اپنے نکلنے کے وقت کا انتظار کر رہا ہے۔ جب اللہ کا حکم ہوگا تو وہ زنجیریں ٹوٹ جائیں گی۔ ناظرین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ دجال کا ظہور خراسان کی سمت سے ہوگا، ایک مقام سے جسے یہودیہ کہا گیا ہے، اور وہ سب سے پہلے اصفہان میں ظاہر ہوگا۔ روایات کے مطابق جب دجال نکلے گا اس وقت مسلمان شام میں ہی ہوں گے اور ان کا امام حضرت امام مہدی ہوں گے۔ یاد رکھیں، امام مہدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد میں سے ہوں گے۔ ایک روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر دنیا کی عمر میں صرف 1 دن بھی باقی رہ جائے تو اللہ میری اولاد میں سے ایک شخص کو ضرور بھیجے گا جس کا نام میرے نام پر اور جس کے والد کا نام میرے والد کے نام پر ہوگا، اور وہ زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے گا جب وہ ظلم سے بھری ہوئی ہوگی۔ ناظرین، احادیث میں یہ بھی آتا ہے کہ امام مہدی کے ظہور سے پہلے شدید فتنہ ہوگا۔ ایک خلیفہ کی موت کے بعد اقتدار کی کشمکش شروع ہوگی اور 3 مدعی خلافت آپس میں جنگ کریں گے۔ اسی دوران خراسان سے سیاہ جھنڈے نکلیں گے جو مکہ کی طرف بڑھیں گے۔ ناظرین، یاد رہے، یہ سب محض تاریخ نہیں بلکہ یہ وہ نقشہ ہے جو آہستہ آہستہ ہماری آنکھوں کے سامنے بنتا جا رہا ہے۔ احادیث میں آتا ہے کہ جب مشرق سے سیاہ جھنڈے اٹھیں گے اور وہ مکہ کی طرف بڑھیں گے تو وہ محض ایک لشکر نہیں ہوں گے بلکہ ایک بڑے دور کے آغاز کا اعلان ہوں گے۔ سنن ابن ماجہ میں مذکور ہے کہ جب یہ سیاہ جھنڈے مکہ پہنچیں گے تو اسی وقت امام مہدی کا ظہور ہوگا۔
لوگ انہیں خلافت قبول کرنے پر مجبور کریں گے، مگر وہ انکار کریں گے۔ وہ اقتدار کے طالب نہیں ہوں گے بلکہ ذمہ داری سے خوف کھانے والے ہوں گے، لیکن حالات ایسے بن جائیں گے کہ آخرکار رکن اور مقام ابراہیم کے درمیان ان کی بیعت کر لی جائے گی۔ امام مہدی کی بیعت کے فوراً بعد شام کی طرف سے ایک لشکر انہیں ختم کرنے کے ارادے سے روانہ ہوگا، مگر جب وہ لشکر مقام بیدہ تک پہنچے گا تو زمین اسے اپنے اندر نگل لے گی۔ ناظرین، یہ واقعہ صحیح مسلم میں تفصیل سے بیان ہوا ہے۔ اس کے بعد دنیا کے مختلف حصوں سے لوگ جوک در جوک آ کر امام مہدی کی بیعت کریں گے اور وہ 7 سال تک حکومت کریں گے۔ ان کا دور ایسا ہوگا جس میں امن عام ہوگا، زمین اپنی برکتیں نکال دے گی، آسمان سے بارشیں ہوں گی اور دنیا عدل و انصاف سے بھر جائے گی۔ لیکن یہ سنہرا دور ہمیشہ قائم نہیں رہے گا۔ امام مہدی کے دور کے آخری حصے میں وہ فتنہ ظاہر ہوگا جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک کا سب سے بڑا فتنہ قرار دیا، یعنی دجال۔ جب دجال کا خروج ہوگا تو تمام مسلمان شام میں جمع ہو جائیں گے۔ دمشق میں سفید مینار کے پاس وہ لمحہ آئے گا جس کا ذکر صدیوں سے کیا جاتا رہا ہے۔ فجر کی نماز کا وقت ہوگا، امام مہدی امامت کے لیے آگے بڑھ چکے ہوں گے کہ اچانک عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے نازل ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، ان قریب ابن مریم عادل حاکم بن کر نازل ہوں گے۔ وہ صلیب کو توڑ دیں گے، خنزیر کو قتل کریں گے اور جزیہ ختم کر دیں گے۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام امام مہدی کو آگے بڑھنے کا حکم دیں گے اور خود ان کے پیچھے نماز ادا کریں گے، تاکہ یہ واضح ہو جائے کہ شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک باقی رہے گی۔ نماز کے بعد جب دروازہ کھولا جائے گا تو باہر دجال اپنے لشکر کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ جیسے ہی اس کی نظر حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر پڑے گی، وہ اس طرح پگھلنے لگے گا جیسے نمک پانی میں گھل جاتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کا پیچھا کریں گے اور فلسطین میں باب لد کے مقام پر، جو موجودہ تل ایبب کے قریب ہے، اپنے نیزے سے دجال کو قتل کر دیں گے۔ پھر وہ اس کا خون اپنے نیزے پر دکھائیں گے تاکہ لوگ جان لیں کہ سب سے بڑا فتنہ ختم ہو چکا ہے۔ روایات بتاتی ہیں کہ دجال کی ہلاکت کے بعد اس کے پیروکار، خاص طور پر یہودی، بھاگنے لگیں گے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک مسلمان یہودیوں سے جنگ نہ کریں، یہاں تک کہ یہودی پتھروں اور درختوں کے پیچھے چھپیں گے اور پتھر اور درخت پکار کر کہیں گے، اے مسلمان، اے اللہ کے بندے، میرے پیچھے یہودی چھپا ہے، آؤ اور اسے قتل کر دو، سوائے غرقد کے درخت کے، کیونکہ وہ یہودیوں کا درخت ہوگا۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ تمام روایات جو بیان کی جا رہی ہیں، یہ صحیح احادیث سے منقول ہیں۔ روایات کے مطابق دجال کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام زمین پر حکومت کریں گے، دنیا میں امن و سکون قائم ہوگا، لیکن اچانک اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو وحی فرمائیں گے کہ میں نے ایسے بندے نکال دیے ہیں جن سے لڑنے کی کسی میں طاقت نہیں، لہٰذا میرے بندوں کو کوہ طور کی طرف لے جاؤ۔ یہ یاجوج اور ماجوج ہوں گے جو دیوار توڑ کر نکل آئیں گے۔ یاجوج ماجوج کی تعداد اس قدر زیادہ ہوگی کہ ان کے ابتدائی دستے جب جھیل تبریہ سے گزریں گے تو سارا پانی پی جائیں گے، اور آخری دستے سے کہیں گے کہ یہاں کبھی پانی ہوا کرتا تھا۔ وہ زمین میں شدید فساد مچائیں گے، قتل عام کریں گے، حتیٰ کہ آسمان کی طرف سے تیر چلائے جائیں گے، اور اللہ ان تیروں کو خون آلود واپس بھیج دے گا تاکہ وہ سمجھیں کہ انہوں نے آسمان والوں کو بھی مار دیا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور مومن کوہ طور پر محصور ہو جائیں گے۔ حالات اتنے سخت ہوں گے کہ ایک بیل کا سر آج کے 100 دینار سے زیادہ قیمتی ہو جائے گا۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور مومن اللہ سے دعا کریں گے اور اللہ تعالیٰ یاجوج ماجوج کی گردنوں میں سے ایک خاص کیڑا پیدا کر دے گا جس سے وہ سب ہلاک ہو جائیں گے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ ایسے پرندے بھیجے گا جو اونٹوں کی گردنوں جیسے ہوں گے، وہ ان کی لاشیں اٹھا کر دور پھینک دیں گے۔ پھر 40 دن تک بارش ہوگی جو زمین کو دھو ڈالے گی۔ اس کے بعد زمین کو حکم دیا جائے گا کہ اپنی برکتیں نکال دے۔ ایک انار اتنا بڑا ہوگا کہ ایک جماعت اس کے سائے میں بیٹھ سکے گی۔ ایک جانور کا دودھ پورے قبیلے کے لیے کافی ہوگا۔ ناظرین، روایات بتاتی ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام 40 سال زمین پر حکومت کریں گے، پھر ان کی وفات ہوگی اور مسلمان انہیں دفن کریں گے۔ ان کے بعد آہستہ آہستہ لوگ
दोबारा गुनाहों की तरफ लौट जाएंगे। दीन मिटने लगेगा, यहाँ तक कि एक रात में कुरान सीनों और मसहफ़ों से उठा लिया जाएगा। लोग कहेंगे कि हमने अपने बुजुर्गों को ला इलाहा इल्लाह कहते सुना था, मगर वो इसका मतलब नहीं जानते होंगे। उसी वक्त शैतान जाहिर होगा और लोगों से कहेगा, क्या तुम मुझे पहचानते हो? फिर कहेगा, मैं तुम्हारा रब हूँ, और लोग उसकी इबादत शुरू कर देंगे। फिर एक ठंडी हवा चलेगी जो हर उस शख्स की रूह कब्ज कर लेगी जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी ईमान होगा। अगर कोई पहाड़ के गार में भी होगा तो वो हवा वहां भी पहुंच जाएगी। नाजरीन, ये हैं क़यामत की वो 10 बड़ी निशानियां जो अहादीस में मोतियों की तरह, लड़ी की तरह बयान हुई हैं। एक टूटेगी तो सब एक के बाद एक गिरते जाएंगे। याद रखें, आज जो कुछ दुनिया में हो रहा है वो इन्हीं वाक़यात की तमहीद है। दुनिया 2 खैमों में बट चुकी है। यरूशलेम को मरकज़ बना दिया गया है और दज्जाल के ज़हूर के लिए ज़मीन हमवार की जा रही है। अब फैसला हमें करना है कि हम किस खैमे में खड़े हैं, ईमान के खैमे या नफाक के खैमे में। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें दज्जाल के फितने से महफूज रखे, हक पर साबित कदम रखे और ईमान वालों में शामिल फरमाए। आमीन। ख़वातीनो हज़रात, ये थी हमारी आज की वीडियो। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।